Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात. Please subscribe and press the bell icon for more videos. ख़वातीन के लिए इतिकाफ़ बैठने का तरीका क्या है, नीयत कैसे करेंगी, औरत घर में किस जगह इतिकाफ़ बैठेगी, औरत के लिए इतिकाफ़ की हालत में कौन से काम करना जायज़ है, क्या इतिकाफ़ की हालत में खाना बनाना, रोटी बनाना, घर के काम काज करना जायज़ है या नहीं, औरत इतिकाफ़ की हालत में अपने शौहर से बात कर सकती है या नहीं, औरत इतिकाफ़ की हालत में बेड या चारपाई पर लेट सकती है या नहीं, औरत इतिकाफ़ की हालत में कौन से काम करे, कौन सी इबादत करे, क्या ज़्यादा सोना इतिकाफ़ की हालत में जायज़ है और किन चीज़ों से इतिकाफ़ टूट जाता है, क्या शादीशुदा औरत के लिए शौहर से इतिकाफ़ बैठने के लिए वो इजाज़त लेना ये ज़रूरी है या नहीं, और फिर क्या नाबालिग लड़की इतिकाफ़ बैठ सकती है या नहीं, और इतिकाफ़ किस वक्त बैठना है, और इतिकाफ़ के दौरान कौन से काम नहीं करने, कौन से काम करने चाहिए, ये मुकम्मल तफ़सील आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। ख़वातीन इतिकाफ़ कैसे बैठेंगी, ख़वातीन के लिए इतिकाफ़ बैठने का तरीका क्या है, नीयत कैसे करेंगी, औरत घर में किस जगह इतिकाफ़ बैठेगी, औरत के लिए इतिकाफ़ की हालत में कौन से काम करना जायज़ है, क्या इतिकाफ़ की हालत में खाना बनाना, रोटी बनाना, घर के काम काज करना जायज़ है या नहीं, औरत इतिकाफ़ की हालत में अपने शौहर से बात कर सकती है या नहीं, औरत इतिकाफ़ की हालत में बेड या चारपाई पर लेट सकती है या नहीं, औरत इतिकाफ़ की हालत में कौन से काम करे, कौन सी इबादत करे, क्या ज़्यादा सोना इतिकाफ़ की हालत में जायज़ है और किन चीज़ों से इतिकाफ़ टूट जाता है, क्या शादीशुदा औरत के लिए शौहर से इतिकाफ़ बैठने के लिए वो इजाज़त लेना ये ज़रूरी है या नहीं, और फिर क्या नाबालिग लड़की इतिकाफ़ बैठ सकती है या नहीं, और इतिकाफ़ किस वक्त बैठना है, और इतिकाफ़ के दौरान कौन से काम नहीं करने, कौन से काम करने चाहिए, यह मुकम्मल तफ़सील आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। ये वीडियो बहुत ज़्यादा आपके लिए मालूमाती होने वाली है, क्योंकि रमज़ान मुबारक चल रहा है और अनकरीब आखिरी अशरा शुरू हो रहा है, और आखिरी अशरे में मसनून इतिकाफ़ घरों में ख़वातीन बैठती हैं तो वो बहुत सारे वो मसाइल हैं जो इतिकाफ़ के, उनसे वो नावाकिफ़ होती हैं, और बहुत सारी ख़वातीन जो हैं वो इतनी बड़ी बड़ी गलतियाँ कर जाती हैं जिनकी वजह से उनका इतिकाफ़ जो है वो फासिद हो जाता है और बाज़ सूरतों में वो गुनाहगार होती रहती हैं। तो ज़रूर ये वीडियो पूरी देखिएगा और अपने तमाम चाहने वालों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। मैं तमाम इस्लामी बहनों से रिक्वेस्ट करूँगा कि ये वीडियो मुकम्मल देखिएगा। पहले जान लें कि इतिकाफ़ की जो है वो फ़जीलत क्या है, अजर व सवाब क्या है। मैं ज़्यादा इस पर बात नहीं करूँगा, वैसे तो बहुत सारी अहादीस आई हैं इतिकाफ़ की फ़जीलत में, लेकिन 2 हदीसें आपके सामने बयान करूँगा और फिर आपको जो इसके ज़रूरी मसाइल हैं, जो बहुत ज़्यादा सवालात पूछे जाते हैं, उनके जवाबात दूँगा। सबसे पहले इसकी फ़जीलत सुन लें। नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म रहमत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में इतिकाफ़ किया, अल्लाह ताला उसे 2 हज और 2 उम्रों का सवाब अता फरमाएगा। यानी जो भी आखिरी अशरे में मसनून इतिकाफ़ करता है, अल्लाह ताला उसे 2 हज और 2 उम्रों का सवाब अता फरमाएगा। और ये सवाब जो है ये मर्द औरत दोनों के लिए, ठीक है जी। अगर मर्द हज़रात भी मसाजिद में जाकर इतिकाफ़ बैठते हैं तो उनको भी अजर अल्लाह ताला अता फरमाएगा और ख़वातीन को भी, ठीक है जी। और एक और हदीस पाक जिसकी राविया उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स ने ईमान के साथ सवाब की नीयत से इतिकाफ़ किया, अल्लाह ताला उसके पिछले गुनाह मुआफ़ फरमा देगा। और हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, उनसे मक़ूल है कि मुअतकिफ़ को यानी इतिकाफ़ करने वाले को हर रोज़ एक हज का सवाब मिलता है। तो ये बहुत ज़्यादा इसकी फ़जीलत है, बहुत ज़्यादा अजर सवाब है। ज़रूर कोशिश करें इतिकाफ़ बैठने की। अब आइए जानते हैं कि औरत के इतिकाफ़ बैठने का तरीका क्या है, कौन सी शराइत हैं जो उसने पूरी करनी है और कौन से काम कर सकती है। दीगर मसाइल इंशाअल्लाह मुकम्मल तफ़सील आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले नंबर पर याद रखें, अगर औरत शादीशुदा है तो उसको अपने शौहर से इजाज़त लेना ज़रूरी है। अगर शौहर इजाज़त दे तो फिर ख़वातीन जो हैं अपने शौहर की इजाज़त के बाद मसनून इतिकाफ़ बैठ सकती हैं, और अगर शौहर इजाज़त ना दे तो फिर जो है बैठना जायज़ नहीं है। अगर किसी औरत ने शौहर की इजाज़त के बग़ैर वो मसनून इतिकाफ़ किया तो वो गुनहगार होगी। तो शौहर से इजाज़त ज़रूर लेना होगी, ठीक है जी। दूसरे नंबर पर पाक साफ़ होना, हैज़ व निफास के अय्याम ना हो, क्योंकि अगर औरत नापाक है तो उसके लिए रोज़ा रखना जायज़ नहीं, और अगर रोज़ा नहीं होगा तो इतिकाफ़ भी नहीं होगा, क्योंकि इतिकाफ़ के लिए रोज़ा शर्त है।
پھر سن لیں اگر کوئی مرد یا عورت رمضان مبارک کے آخری عشرے کا مصنوع اعتکاف کرنا چاہتے ہیں تو یاد رکھیں اس کے لیے روزہ شرط ہے، اور اگر روزہ نہیں ہوگا تو اعتکاف بھی نہیں ہوگا، اور اگر روزہ ٹوٹ جائے دوران اعتکاف بھی تو پھر بھی اعتکاف جو ہے وہ فاسد ہو جائے گا۔ اس لیے اسلامی بہنوں کو، خواتین کو اس چیز کی بھی وہ توجہ رکھنی چاہیے، اس طرف بھی غور کرنا چاہیے کہ ان کے مخصوص ایام وہ کہیں آخری عشرے کے دنوں میں تو نہیں آ رہے، وہ اعتکاف کے دنوں میں تو نہیں آ رہے۔ اگر ان کے مخصوص ایام حیض کے دن عادت کے مطابق آخری عشرے میں آ رہے ہیں تو انہیں چاہیے کہ وہ اعتکاف نہ کریں، کیونکہ اگر دوران اعتکاف حیض کے دن شروع ہو گئے تو روزہ ٹوٹ جائے گا، اور جب روزہ ٹوٹے گا تو ان کا اعتکاف بھی فاسد ہو جائے گا۔ تو اس طرف ضرور توجہ رکھیے گا۔ ایک اور سوال بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ کیا اعتکاف کے لیے لڑکی کا بالغ ہونا ضروری ہے یا شادی شدہ ہونا ضروری ہے؟ تو یاد رکھیں ایسا بالکل بھی نہیں ہے، نہ ہی بالغ ہونا ضروری ہے اور نہ ہی شادی شدہ ہونا ضروری ہے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ یاد رکھیں اگر کوئی کنواری لڑکی یا غیر شادی شدہ لڑکی اعتکاف بیٹھنا چاہتی ہے تو بیٹھ سکتی ہے، اس کے لیے جائز ہے۔ اسی طرح نابالغ لڑکی بیٹھ سکتی ہے، لیکن کم از کم وہ سمجھدار ہو، ٹھیک ہے جی، اس میں وہ بیٹھ سکتی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب دوران اعتکاف کون سے کام خواتین کر سکتی ہیں؟ کیونکہ بہت ساری اسلامی بہنیں ہیں یہ سوال کرتی ہیں کہ کیا اعتکاف کے دوران ہم گھر کے کام کاج کر سکتی ہیں، کھانا روٹی وغیرہ تیار کر سکتی ہیں، صفائی ستھرائی کر سکتی ہیں، کپڑے دھونا وغیرہ یہ چیزیں کر سکتی ہیں یا نہیں؟ تو یاد رکھیں دوران اعتکاف یہ کام کرنا ان کے لیے بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ اگر کسی نے بغیر شرعی عذر کے کوئی اسلامی بہن دوران اعتکاف اس جگہ سے باہر نکلی جہاں انہوں نے وہ گھر میں جو بیت مسجد جو ایک جگہ مخصوص کی ہوئی ہے اس جگہ سے اگر وہ بغیر شرعی عذر کے وہ نکلی تو اسی وقت ان کا جو ہے وہ ایک لمحے کے لیے چاہے کیوں نہ نکلی ہوں ان کا اعتکاف جو ہے وہ فاسد ہو جائے گا۔ تو گھر کے کام کاج کرنا یا روٹی سادن بنانے کے لیے باہر نکلنا، وہاں سے صفائی ستھرائی کے لیے باہر نکلنا کپڑے، یہ تو بالکل ناجائز ہے، وہاں سے نہیں نکل سکتی۔ ہاں اگر کوئی خاتون ایسی ہے کہ اس کے وہ کھانا تیار کرنا روٹی تیار کرنے والا کوئی نہیں ہے اور وہ اکیلی ہے تنہا ہے اور کوئی نہیں ہے کھانا تیار کرنے والا، تو اس کے لیے پھر یہ ہے کہ وہ صرف اپنے لیے کھانا تیار کر سکتی ہے، اتنی اس کو اجازت ہے، اور کھانا تیار کر کے فوراً وہ اپنی جگہ واپس لوٹ آئے، ٹھیک ہے نا۔ لیکن اگر وہاں اس نے اپنا بھی کھانا تیار کیا، دیگر لوگوں کا بھی کھانا تیار کرنا شروع کر دیا تو اس کا اعتکاف جاتا رہے گا۔ اس لیے صرف اپنا کھانا تیار کرنے کی اجازت ہے، اتنی دیر وہ وہاں پر اپنا کھانا۔ یہ بھی کوشش کریں کہ کسی کی آپ ڈیوٹی لگا دیں، آپ کے عزیز رشتہ دار کوئی ہوں گے 10 دنوں کے لیے ان کی ڈیوٹی لگا دیں، خود نہ کریں۔ لیکن بہت زیادہ اگر مجبوری ہو، کوئی مل نہ رہا ہو تو پھر اتنی سی نرمی ہے کہ وہ صرف اپنی ذات کے لیے کھانا تیار کرنے کے لیے وہ چند لمحوں کے لیے جائے، کھانا تیار کرے، واپس اپنی جگہ اس جگہ پہ آ جائے۔ اب کس جگہ اعتکاف کرنا ہے؟ گھر میں، یہ بھی سوال پوچھا جاتا ہے۔ تو یاد رکھیں گھر میں جو جگہ اپنی مسجد یعنی وہ بیت مسجد جو نماز وغیرہ کے لیے آپ نے ایک جگہ مخصوص کی ہوتی ہے وہاں آپ بیٹھ جائیں، ورنہ پھر آپ جس دن اعتکاف بیٹھنا چاہتے ہیں گھر میں کسی بھی کمرے میں ایک جگہ مخصوص کر لیں، ٹھیک ہے نا، وہاں آپ نے پھر بیٹھنا ہے اور وہی آپ کی وہ اعتکاف کی جگہ ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ اب جو کام کر سکتی ہیں اعتکاف کے دوران خواتین وہ یہ ہیں وضو کرنا اور واش روم جانا، یہ ایک شرعی عذر ہے، جا سکتی ہیں۔ اسی طرح جس جگہ وہ اعتکاف بیٹھی ہیں وہاں بیٹھ کے وہ سبزی وغیرہ کاٹ سکتی ہیں اور فروٹ وغیرہ کاٹ سکتی ہیں جہاں وہ بیٹھی ہیں اعتکاف کے لیے، ٹھیک ہے نا، وہاں۔ اب وہاں سے باہر نکل کر نہیں، وہیں جہاں بیٹھی ہیں وہیں بیٹھ کر وہ سبزی وغیرہ کاٹ سکتی ہیں اور پھل وغیرہ کاٹ سکتی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ایک اور سوال پوچھا جاتا ہے کہ گھر میں جہاں سارے فیملی والے بیٹھتے ہیں تو کیا اعتکاف کرنے والی خواتین بھی وہاں جا کر ان کے ساتھ بیٹھ کر سحری افطاری کر سکتی ہیں؟ یہ جائز ہے یا نہیں؟ تو یاد رکھیں اگر کوئی اسلامی بہن اس جگہ جا کر بیٹھی اعتکاف والی جگہ سے نکل جہاں سارے گھر والے بیٹھتے ہیں افطاری کرتے ہیں سحری کرتے ہیں تو اس کا اعتکاف جو ہے وہ فاسد ہو جائے گا۔ ہاں گھر والے آ کر اس کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، جو اعتکاف کرنے والی خاتون ہے اس کے ساتھ بیٹھ کر افطاری سحری کر سکتے ہیں، یہ جائز ہے، ٹھیک ہے جی۔ کیا عورت جو ہے وہ اپنے شوہر سے اعتکاف کی حالت میں فون پر بات کر سکتی ہے، یا ویسے ہی شوہر اگر اس کے پاس آ کر بیٹھ جائے اور وہ آپس میں کوئی بات کرنا چاہتے ہیں تو یہ جائز ہے یا نہیں؟ تو بالکل کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح کی کئی خواتین کے جو ہیں وہ شوہر بیرون ملک ہوتے ہیں تو فون پر بات کرنا اگر ضروری بات ہو تو کر سکتی ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اب ایک اور سوال کہ بیڈ یا چارپائی پر خواتین وہ اعتکاف کے دوران لیٹ سکتی ہیں یا نہیں؟ تو یاد رکھیں اگر بیڈ یا چارپائی اس جگہ ہے جہاں وہ اعتکاف بیٹھی ہوئی ہیں اس پر لیٹنا بیٹھنا جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن وہاں سے باہر نکل کر بیڈ یا چارپائی پر نہیں لیٹنا ورنہ اعتکاف جو ہے وہ
ٹوٹ جائے گا، ٹھیک ہے جی، فاسد ہو جائے گا۔ اسی طرح اعتکاف کی نیت کیسے کرنی ہے، تو یاد رکھیں 20ویں روزے کا سورج جو ہے غروب ہونے سے پہلے آپ نے جہاں اعتکاف بیٹھنا ہے وہاں داخل ہوں اور نیت کریں، اے اللہ میں رمضان کے آخری عشرے کی مسنون اعتکاف کی نیت کرتی ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اور اگر صرف دل میں ارادہ ہو کہ میں اعتکاف بیٹھنے لگی ہوں آخری عشرے کی مسنون اعتکاف کی، ٹھیک ہے جی، تو یہ بھی کافی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ کچھ انتہائی اہم سوالات تھے، آپ کے ذہن میں بھی اگر اس حوالے سے یعنی اعتکاف کے حوالے سے کوئی سوال ہو تو ضرور کمنٹ باکس میں اپنا وہ سوال درج کیجیے گا، انشاءاللہ میں اس کا آپ کو جواب دوں گا۔ امید ہے آپ بات سمجھ گئے ہوں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔